مفتی طارق مسعود اسپیشل اعلی رسولہ الکریم. اعتکاف کے حوالے سے کچھ فضائل اور مسائل آپ کے سامنے پیش کرنے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ تہہ بیٹھنے کی تیاری کر رہے ہوں. اعتکاف وہ عمل ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی سے فرمایا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت تھا، عمر کا آخری حصہ تھا، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پابندی سے اعتکاف فرمایا کرتے تھے. دنیا کی ہر قوم میں اعتکاف کی عبادت رہی ہے. جو بت پرست لوگ ہوتے تھے وہ فن اغل الحا عاقفین، قرآن کہتا ہے کہ وہ بھی بتوں کے سامنے جو ہے وہ ادب سے اور اس خاص قسم کی حیت بنا کے بیٹھ جایا کرتے تھے. تو جب اسلام دنیا میں آیا تو اسلام نے ہمیں بتایا کہ ہم نے اگر عبادت کے لیے اپنے آپ کو باؤنڈ کرنا ہے تو ہم صرف اللہ کے لیے کر سکتے ہیں اپنے آپ کو باؤنڈ، اور وہ بھی مسجد کے اندر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں اعتکاف فرمایا. اس وقت سے لے کے آج تک امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل کو فالو کر رہی ہے. اس کی فضیلت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن کا اعتکاف، بشرطے کے اخلاص کے ساتھ ہو، ایک دن کا اعتکاف آپ نے فرمایا انسان کو جہنم کی آگ سے ایسے دور کر دیتا ہے جیسے زمین اور آسمان کا جیسے فاصلہ ہے. تو اس عبادت کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان پورے سال دنیا کے کاموں میں مشغول رہتا ہے، وہ سال میں کچھ دن اللہ کے لیے نکالے. جیسے کوئی شخص ہجرت کرتا ہے اللہ کے لیے، اپنے گھر بار کو چھوڑتا ہے، تو معتکف بھی ایک نوعیت کی ہجرت کرتا ہے. وہ اپنے بیوی بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ چھاڑ کے اللہ کی گھر میں اور مسجد میں آ کے وہ پڑ جاتا ہے. تو اللہ کو یہ عمل بہت محبوب لگتا ہے کہ اتنی مصروفیتوں میں جب لوگ دنیا کی گہمیوں میں مبتلا ہیں، کوئی شخص میری خاطر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے میرے گھر میں آ کے پڑ جاتا ہے کہ اللہ جب تک تو مجھے معاف نہیں کرے گا، جب تک تو مجھے سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق نہیں عطا فرمائے گا، گویا میں تیرا در چھوڑوں گا نہیں. تو اللہ کو یہ عمل بہت محبوب ہے، اور پچھلی امتوں میں بھی کسی نہ کسی درجے میں یہ عمل مختلف شکلوں میں مشروع رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بھی بیان کی، اور فقہاء کرام نے قرآن و سنت ہی سے اعتکاف کے مسائل بھی نکالے. تو اعتکاف کی سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ ایک تو وہ فضیلت کہ جو حدیث میں بیان کی کہ مشرق اور مغرب میں جو فاصلہ اور آسمان اور زمین میں جو فاصلہ ہے، اتنا اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے انسان کو دور کر دیتے ہیں. دوسری فضیلت اعتکاف کی کہ اس میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، جو کام نبی نے کیا ہم وہ کر رہے ہوتے ہیں. اور قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، تمہارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل میں اسوہ حسنہ، ایک اچھا نمونہ ہے، جیسے انہوں نے زندگی گزاری تم بھی ایسا کرو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اسے زندہ ہوتی ہے. دوسری فضیلت، تیسرا فائدہ اعتکاف میں کیا ہوتا ہے کہ آپ 10 دن جب مسجد کے ماحول میں گزارتے ہیں، مسجد کی ایک روحانیت ہوتی ہے، مسجد گناہوں سے پاک جگہ ہے، تو اس کچھ بھی نہ کریں اس روحانیت کے اثرات آپ کے دل کے اندر جذب ہوتے ہیں، لاشعوری طور پر آپ کا دل اندر سے تبدیل ہوتا ہے. یہ اعتکاف کا تیسرا فائدہ. چوتھا فائدہ، آپ کو 10 دنوں تک باجماعت نماز پڑھنے کی توفیق ملتی ہے، آپ کو مسجد میں عبادت کی توفیق ملتی ہے، فارغ علماء کے بیانات سننے کی آپ کو توفیق ملتی ہے. یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہے اعتکاف کا. اور سب سے بڑا فائدہ کیا جو احادیث میں بھی منقول ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کی مشروعیت کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی ہے کہ اس سے انسان کو لیلۃ القدر نصیب ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کی رات کی تلاش میں بھی اعتکاف فرمایا کرتے تھے، 10 دنوں کے لیے مسجد میں آ کے بیٹھ جایا کرتے تھے. تو معتکف کو یقینی طور پر لیلۃ القدر کی رات ملتی ہے. بالفرض اگر وہ سوتے ہوئے میں بھی لیلۃ القدر کی رات گزر جائے اور اس سے عبادت نہ ہو سکے، تو کم از کم اعتکاف والی عبادت تو اس کو لیلۃ القدر میں ملے گی. وہ قیامت کے دن یہ تو کہہ سکتا ہے اے اللہ لیلۃ القدر کی رات میں میں نے کوئی عبادت نہیں کی، لیکن اعتکاف والی عبادت مجھ سے ہوئی ہے اس لیے کہ میں مسجد کے اندر موجود تھا. تو اعتکاف والے حضرات کو چاہیے کہ اعتکاف میں اگر آپ کچھ نہیں بھی کرتے، صرف فرض نماز پر اکتفا کرتے ہیں، تو آپ کو اعتکاف کا پھر بھی ثواب ملے گا، لیکن یہ جب اللہ کی طرف سے اتنا بہترین پیکج آپ کو ملا ہوا ہے، آپ فارغ بھی ہیں، رمضان کا آخری عشرہ بھی ہے، اپنے آپ کو آپ نے باؤنڈ کیا ہوا ہے مسجد میں، تو سو کے یہ وقت گزار دینا یہ بہت بڑے اجر سے محرومی کا ذریعہ ہے. اس لیے معتکف کو اپنا وقت زیادہ سے زیادہ عبادت میں، تلاوت میں، نماز میں، دعاؤں میں لگانا چاہیے. اعتکاف میں انسان کی دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں. تو رات کا آخری حصہ بھی ہو اور رمضان کا آخری عشرہ بھی ہو اور
اعتکاف کی حالت بھی ہو تو اتنے یعنی دعا کی قبولیت کا اس سے بڑا سبب کوئی ہو نہیں سکتا. تو معتکفین حضرات کو راتوں کے آخری حصے میں دعاؤں کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. اور معتکف کو چاہیے کہ رمضان کا یہ جو آخری عشرہ آپ نے اعتکاف کے لیے سلیکٹ کیا ہے تو اس میں صرف اعتکاف برائے اعتکاف نہ ہو بلکہ یہ ایک ورکشاپ ہونی چاہیے جس میں آپ یہ نیت کریں کہ میں جب مسجد سے نکلوں گا تو میں مکمل چینج ہو چکا ہوں گا. اگر آپ کی داڑھی نہیں ہے آپ اعتکاف میں نیت کریں میں داڑھی کٹانے سے توبہ کروں گا. اگر آپ سود کھاتے ہیں آپ نیت کریں میں 10 دن ایسے گزاروں گا کہ جب میں باہر نکلوں تو میں سود سے توبہ کر چکا ہوں. اگر بدنظری کی عادت ہے آپ 10 دن اعتکاف میں اللہ سے دعا مانگیں کہ مجھ سے بدنظری چھوٹ جائے اور یہ نیت کریں کہ میں اعتکاف میں نکلنے سے پہلے پہلے اعتکاف سے نکلنے سے پہلے پہلے اس لعنت سے توبہ کر چکا ہوں گا. اگر آپ کو دھوکہ دینے کی عادت ہے بد اخلاقی کی عادت ہے ماں باپ کا دل دکھانے کی عادت ہے بیوی کا حقوق نہیں ادا کر رہے بچوں کے ساتھ رحمت والا معاملہ نہیں کر رہے اخلاق خراب ہے آپ کے ان تمام بیماریوں سے اور ان تمام گناہوں سے توبہ کا فیصلہ کریں. بلکہ میں تو یہاں تک معتکفین کو کہتا ہوں جو میں نے علماء سے سنا ہے کہ اعتکاف میں جس دن بیٹھیں سب سے پہلا کام آپ یہ کریں کہ اپنے گناہوں کی ایک لسٹ بنا لیں کہ بھائی میرے اندر یہ گناہ ہے یہ گناہ ہے نماز قضا کر دیتا ہوں میں شراب پیتا ہوں میں بدنظری کرتا ہوں یا میں اللہ نہ کرے اور کوئی بڑا جرم کر رہا ہوں. تو سارے جرائم کی لسٹ بنائیں اور پھر آپ یہ نیت کریں اور وہ پرچی اللہ کے سامنے دعا میں رکھا کریں اللہ یہ میرے جرائم ہیں تو مجھے ان سے توبہ کرنے کی توفیق دے دے. تو پھر وہ اعتکاف حقیقت میں آپ کا اعتکاف بنے گا. اور میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ جنہوں نے صحیح طرح سے اعتکاف کیا ان کی زندگیاں ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو گئیں. اکثر توبہ کرنے والے وہ ہوتے ہیں جو اعتکاف میں جا کر ان کو توبہ کی توفیق ملتی ہے. تو یہ بہت بڑی عبادت ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. دوسری بات پہلے دن سے اپنا عبادت کا کوئی اسکیجول بنا لینا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ آ کے بیٹھ گئے اب سوچنے میں 3 دن گزار دیں گے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. تو اپنا ایک اسکیجول بنائے کہ بھئی تہجد کتنی تراویح کی تو پابندی کرنی ہے تہجد کتنی پڑھنی ہے اور کتنے پارے اس میں پڑھنے ہیں یا کتنی مقدار میں تلاوت اس میں کرنی ہے تسبیحات کتنی کرنی ہے کون کون سی کرنی ہے دعا کس وقت مانگنی ہے کتنی دیر مانگنی ہے. یہ پورا ایک اسکیجول پہلے سے ہونا چاہیے آپ کا. کھانے پینے کی ترتیب تو پہلے دن بن جاتی ہے کہ سحری کون لے کر آئے گا افطاری کون لے کر آئے گا اور رات کا کھانا کون لے کر آئے گا اور چائے کب پینی اور کون کس وقت لے کر آئے گا یہ تو ترتیب میں پوری بن جاتی ہیں. تو یہ تو آپ باہر بھی کر سکتے تھے یہ کام. اعتکاف تو عبادت کے لیے ہے تو عبادت کی ترتیب بنانا یہ چائے اور کھانے پینے کی اور پکوڑے اور سموسوں کی ترتیب سے زیادہ ضروری ہے اعتکاف میں. تو شروع میں اس کا اسکیجول بنا لینا چاہیے. اس بارے میں کچھ مسائل بھی ہیں کہ اعتکاف کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے. پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ کا روزہ ٹوٹ گیا تو اعتکاف بھی خود بخود ٹوٹ جائے گا. اعتکاف جب بھی ٹوٹے گا تو قضا ایک دن کی ہوتی ہے اس کی. جیسے کسی کا اعتکاف ٹوٹ گیا تو وہ اگلے ہی دن مغرب سے پہلے قضا کی نیت کر لے اور یہ نیت کرے کہ میں جو آج اعتکاف ٹوٹا ہے اس کی میں قضا کر رہا ہوں. کیونکہ وہ سنت اعتکاف تو اب اس کا ختم ہو جائے گا وہ ایک قضا اعتکاف کرے اور پھر آگے نفلی اعتکاف کی نیت سے مزید دن اگر باقی ہیں تو مسجد میں بیٹھ جائے. تو وہ 24 گھنٹے روزے کے ساتھ قضا اعتکاف کی نیت کر لے گا. یعنی 24 گھنٹے اعتکاف ہوگا اور روزے کے ساتھ روزہ جو صبح صادق سے غروب آفتاب تک ہوتا ہے. کن چیزوں سے اعتکاف ٹوٹتا ہے میں اس پہ تذکرہ کر رہا تھا. ایک روزہ اگر ٹوٹ گیا تو اعتکاف بھی ٹوٹ جائے گا. دوسرا بلا شرعی عذر اگر آپ مسجد سے باہر نکل گئے تو آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا. شرعی عذر کیا ہے؟ شرعی عذر ہے سب سے پہلے قضاء حاجت ہے. قضاء حاجت کے لیے آپ جا سکتے ہیں اور اس دوران چلتے چلتے باتیں بھی کر سکتے ہیں. رک کے آپ باتیں نہیں کر سکتے. آپ واش روم تک پہنچے پتہ چلا جی واش روم کا دروازہ بند ہے کوئی پہلے سے وہاں موجود ہے تو آپ اس کے انتظار میں وہیں کھڑے رہ سکتے ہیں. اس سے اعتکاف نہیں ٹوٹتا. وہاں کھڑے کھڑے آپ کسی سے موبائل پہ بھی بات کر سکتے ہیں آپس میں بھی بات کر سکتے ہیں. ہاں بندہ باہر نکل آیا اور پھر بھی آپ موبائل پہ لگے ہوئے ہیں تو آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا کیونکہ اب یہ آپ کا کھڑا ہونا یہ شرعی عذر کے بغیر ہے. وضو کے لیے آپ جا سکتے ہیں. جب آپ وضو کے لیے گئے تو نلکا کھولا آپ نے وضو کے دوران آپ بات چیت کر رہے ہیں اس سے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. وہ الگ بات ہے وضو کے دوران بات چیت نہیں کرنی چاہیے لیکن اس سے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا کیونکہ آپ نے اس بات چیت میں الگ سے ٹائم نہیں لگایا. وضو کے دوران ہی آپ نے بات چیت کی ہے. وضو آپ نے پراپر طریقے سے کیا اور اب آپ وہاں بیٹھے بیٹھے وضو کی دعا پڑھ رہے ہیں یا کچھ اور پڑھ رہے ہیں تو اس سے بھی اعتکاف ٹوٹ جائے گا کیونکہ پراپر وضو کرنے کے بعد آپ پر لازم تھا کہ آپ اٹھ کے مسجد میں آئیں. ہاں جلدی وضو کرنا ضروری نہیں ہے. بعض لوگ وہمی ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں میں اعتکاف سے مسجد سے باہر نکل کے وضو کر رہا ہوں تو بہت اسپیڈ میں کریں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے.
تمیز سے، آرام سے، شرافت سے، اعتدال سے آپ وضو کریں، جو پراپر طریقہ ہے وضو کرنے کا. جب آپ وضو میں کلی کر رہے ہیں تو اس دوران آپ ٹوتھ پیسٹ یا برش بھی کر سکتے ہیں مسواک کی نیت سے. ہاں، وضو کرنے کے بعد الگ سے پھر یا الگ سے ٹوتھ پیسٹ یا مسواک کرنے کے لیے مسجد سے باہر جانا، اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا. وضو کے دوران وضو ہی کی نیت سے یہ کام کیا جا سکتا ہے تو اس سے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. اسی طرح اگر کسی کے لیے گھر سے کھانے پینے کا انتظام نہیں ہو رہا، کوئی لانے لا کے دینے والا نہیں ہے، تو وہ مجبوراً کھانا کھانے کے لیے بھی باہر جا سکتا ہے، کیونکہ یہ کھانا بھی انسان کی بنیادی ضرورتوں میں سے. آپ ہوٹل سے کھانا خریدنے کے لیے مجبوری میں جا سکتے ہیں اور لا سکتے ہیں. غسل کے لیے، فرض غسل کے لیے تو اعتکاف سے باہر نکلنا بالکل جائز ہے. سنت غسل کے لیے جو راجح قول ہے، جو دلیل کے لحاظ سے قوی ہے، اس کے مطابق سنت غسل کے لیے آپ اعتکاف کے لیے گھر مسجد سے باہر نہیں جا سکتے، چاہے وہ جمعہ کا دن ہو یا کوئی بھی دن ہو. راجح قول بہرحال جمہور کا قول یہی ہے، اگرچہ کچھ علماء دوسرے قول کے بھی قائل ہیں، لیکن جو راجح قول ہے، جو جمہور کا قول ہے، جس پہ فتویٰ اب تک دیا جاتا رہا ہے، وہ یہی ہے کہ آپ غسل نہیں کر سکتے. ہاں، یہ ضرور ہے کہ اگر آپ واش روم میں گئے اور وہاں کوئی غسل کا بھی انتظام ہے، جیسے اٹیچ باتھ روم ہوتے ہیں، تو جتنی دیر میں وضو کرنے میں ٹائم لگتا ہے، اتنی دیر میں آپ اگر غسل کر لیتے ہیں تو آپ کا اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. اور ظاہر ہے یہ جب ہی ہوگا جب بغیر صابن کے آپ غسل کریں. جلدی جلدی کپڑے اتار کے بس پانی بہائیں، جتنی دیر میں وضو کرتے ہیں اتنی دیر میں، تو وضو ہی کی نیت سے آپ غسل بھی کر لیں تو پھر اعتکاف نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر آپ نے ٹائم لگا لیا تو ٹوٹ جائے گا. گرمیوں میں بہت بڑی پرابلم ہو جاتی ہے، پسینے کی بدبو لوگوں میں آ رہی ہوتی ہے، تو ایسے موقع پر اگر کوئی مسجد میں ایسا انتظام کر لیا جائے کہ مسجد ہی میں کوئی ایسا ٹب ہو جہاں بیٹھ کے کوئی نہا لے اور مسجد گندی نہ ہو، تو اس کی بھی گنجائش ہے. یا صرف سر دھو لے، اور سر تو دھویا جا سکتا ہے، آپ مسجد سے سر تھوڑا سا باہر کریں اور پھر کوئی شخص پانی ڈال کے یا خود ہی آپ پانی ڈال کے اپنے سر کو دھو لیں صابن سے، تو یہ بھی جائز ہے. پاؤں آپ کے مسجد کے اندر رہنے چاہیے. پاؤں اگر مسجد سے باہر نکل گئے تو اعتکاف ٹوٹے گا، پاؤں اگر مسجد کے اندر ہیں تو اعتکاف نہیں ٹوٹتا. یہ بھی اعتکاف کے کچھ بیسک مسائل تھے. اعتکاف کے دوران آپ کسی کے جنازے میں جانے کے لیے مسجد سے باہر جائیں گے، اعتکاف ٹوٹ جائے گا. کسی کی عیادت کے لیے مسجد سے باہر نکلیں گے، اعتکاف ٹوٹ جائے گا. لوگ کر رہے ہوتے ہیں یہ کام، جی وہ اللہ معاف فرمائے نانی کا انتقال ہو گیا، چاچا کا انتقال ہو گیا، تو اب ہم جا رہے ہیں، تو بھائی نہیں جا سکتے آپ. جس کا بھی انتقال ہو گیا اس کے لیے یہیں بیٹھ کے آپ دعائے مغفرت کریں، اور ان کا جنازہ اگر وہیں آ جاتا ہے تو مسجد کے اندر بعض جگہوں پہ صفیں بنتی ہیں، جنازہ باہر رکھا جاتا ہے تو ٹھیک ہے، مسجد سے باہر آپ نہیں جا سکتے. اسی طرح ایک اور بھی گنجائش ہے کہ اگر کسی کو اعتکاف کے دوران پہلے سے پتہ ہے کہ مجھے کسی ضروری کام سے جانا پڑے گا، تو وہ مستثنی بھی کر سکتا ہے. یعنی اعتکاف میں بیٹھنے سے پہلے وہ یہ نیت کر لے کہ فلاں دن اتنے ٹائم تک کا جو وقت ہے میں اعتکاف سے خارج کر رہا ہوں، تو وہ فلاں دن جب آئے گا تو وہ مخصوص ٹائم اس کا اعتکاف میں داخل ہی نہیں ہوگا، تو اس دوران وہ مسجد سے باہر جا سکے گا، اس کا اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. یا وہ یہ کہہ لے کہ جیسے کسی نے پیپر دینا ہے تو وہ یہ نیت کر رہے کہ بھائی میں اعتکاف میں تو بیٹھ رہا ہوں، لیکن میں میرا ایم اے اسلامیات کا یا میرا اکنامکس کا پیپر ہے، تو میں جب پیپر کا ٹائم ہوگا تو میں جاؤں گا پیپر دینے کے لیے، اور پیپر دے کے فوراً واپس آ جاؤں گا. تو پہلے سے جو نیت کر لے گا تو اس میں وہ ٹائم اعتکاف میں داخل ہی نہیں ہوگا، اور اس عمل کی وجہ سے اس کا اعتکاف ٹوٹے گا نہیں. البتہ سنت بہرحال یہی ہے کہ پراپر 10 دن تک مسلسل اعتکاف کیا جائے. تو یہ کچھ موٹے موٹے مسائل تھے اعتکاف کے. اور رمضان میں روزے کی حالت میں سرما لگانے سے، کان میں، آنکھ میں دوا ڈالنے سے روزہ بھی نہیں ٹوٹتا، اعتکاف بھی نہیں ٹوٹتا. خوشبو لگانے سے نہ روزہ ٹوٹتا ہے نہ اعتکاف ٹوٹتا ہے. باتیں کرنے سے بھی نہ روزہ ٹوٹتا ہے نہ اعتکاف ٹوٹتا ہے. لیکن اعتکاف میں زیادہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، عمل کو زیادہ فوکس کرنا چاہیے. اور اگر کوئی گپ شپ لگاتا بھی اعتکاف میں تو اس سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن اعتدال سے مسجد کے آداب کا خیال کرتے ہوئے. تو اعتدال سے اگر کوئی مسجد میں رہے اور مسجد کے آداب کا خیال کر کے بات چیت بھی اعتکاف کے دوران کرتا ہے تو یہ ناجائز عمل نہیں ہے. ایک بات جو آخری بات، اعتکاف میں موبائل کا استعمال کم کریں اور اس کو مثبت ایکٹیویٹیز کے لیے محدود کر دیں. فون پہ باتیں کرتے رہنا، ویڈیوز دیکھتے رہنا فیس بک کی، یہ تو سارا ٹائم آپ کا فیس بک برباد کر دے گا. کوئی کام کی علمی بحث دیکھنی ہو تو ایک الگ بات ہے، لیکن ویڈیو گیم اور ان چیزوں میں اعتکاف کو برباد کرنا یہ بہت بڑی محرومی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس رمضان کے اس عشرے کو اللہ ہم سب کے لیے رحمت بنائے،
اور اعتکاف میں خاص طور پر اس وبا کے بارے میں، اس وبا کے لیے سب مل کے دعا کریں۔ معتکفین حضرات سے خاص طور پہ گزارش ہے، کیونکہ ان کی دعاؤں کی قبولیت کا امکان زیادہ ہے۔ یہ جو کرونا کی وبا انڈیا میں پھیلی ہوئی ہے، پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے، لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے، پتہ نہیں کتنوں کی موت اور مقدر ہے۔ تو گڑ گڑا کے معتکفین حضرات سے گزارش ہے کہ اس رات اللہ سے دعا مانگیں، خاص طور پہ ختم قرآن کے موقع پر خوب اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ اس وبا کو انسانیت سے دور کر دے، اور اس وبا سے ہونے والی تباہی سے اللہ ہم سب کو بچا لے۔ ہم کمزور ہیں اور ہمارے ایمان بھی کمزور، ہمارے جسم بھی کمزور، تو ہم صبر والی زندگی نہیں مانگتے کہ آزمائشیں آئیں اور صبر کریں، بلکہ ہم اللہ سے شکر والی زندگی مانگتے ہیں۔ اللہ تو ہمیں نعمتیں دے اور شکر کی توفیق دے۔ ہاں اگر کوئی مصیبت مقدر میں ہے ہی تو اللہ ہمیں صبر کی توفیق دے، لیکن اللہ ہم سے مصیبتوں کو دور کر لے۔ تو اس وبا کے لیے خاص طور پر دعا مانگنی چاہیے سب کو مل کے کہ انڈیا میں جو حالات ہیں، اللہ ان حالات سے انڈیا کے مسلمانوں کو اور وہاں کے دوسرے انسانوں کو، جو بھی لوگ وہاں بستے ہیں، سب لوگوں کو اللہ محفوظ رکھے، اور پوری دنیا کو اس وبا سے اللہ تعالیٰ بچائے۔ شاید اللہ معتکفین کی دعا کی برکت سے اس آئے ہوئے عذاب کو انسانیت سے ٹال دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔